بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد كعنوان سے اس پروگرام کے ہمراہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج کی اس ملاقات میں ہم آغاز کر رہے ہیں اس حدیث سے کہ جس کا نمبر ہے 517. فرمائے کہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جلیل القدر صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا ہے، یقول اللہ عز وجل، اللہ عز وجل نے یہ ارشاد فرمایا ہے. یعنی ناظرین کرام، یہ حدیث جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ دراصل حدیث قدسی ہے، یعنی ایک حدیث نبوی ہوا کرتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کے الفاظ اور کلمات اور عبارات بھی، اور مزید یہ کہ اس حدیث کا معنی و مفہوم بھی، سبھی کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. لیکن دوسری حدیث ہے جسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ الفاظ اور عبارات اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، لیکن اس میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے، جو معانی و مفاہیم ہیں، جو پیغام دیا گیا ہے، جو کچھ کہا گیا ہے، جو کچھ بتایا گیا ہے، وہ اللہ عز وجل کی جانب سے ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یوں فرماتے ہیں کہ اللہ عز وجل نے یہ ارشاد فرمایا ہے، مقصد یہ کہ آگے جو بات بیان کی جانے والی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، لہذا یہ حدیث قدسی ہے. فرمائے کہ یقول اللہ عز وجل، اللہ عز وجل نے ارشاد فرمایا، استطعمتک فلم تطعمنی، یعنی کسی بندے کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ کی طرف سے یوں ارشاد ہوگا کہ اے بنی آدم، اے فلاں میرے بندے، استطعمتک فلم تطعمنی، یاد کرو میں نے ایک بار تم سے کھانا مانگا تھا لیکن تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. فیقول یا ربی وکیف استطعمتنی ولم اطعمک وانت رب العالمین. تب نہایت حیرت کی کیفیت میں وہ بندہ یوں عرض کرے گا، انتہائی حیران و پریشان، کہ یا اللہ، اے میرے رب، یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ نے کس طرح مجھ سے کھانا مانگا اور میں نے آپ کو کھانا نہیں کھلایا، حالانکہ آپ تو رب العالمین ہیں. یا اللہ، آپ تو خود تمام جہان والوں کے رب ہیں، سبھی کو پالنے والے ہیں، تو یہ کس طرح ہو گیا کہ آپ نے مجھ سے کھانا مانگا ہو اور میں نے یا اللہ آپ کو کھانا نہ کھلایا ہو؟ قال، اللہ کی طرف سے تب یوں ارشاد ہوگا، اما علمت ان عبدی فلانا استطعمک فلم تطعمه، کیا تمہیں یہ بات یاد نہیں کہ ایک بار دنیا کی زندگی میں فلاں انسان نے، میرے فلاں بندے نے تم سے کھانا مانگا تھا لیکن تم نے اسے کھانا کھلایا ہی نہیں؟ اما علمت انک لو کنت اطعمته لوجدت ذلک عندی، اگر تم نے اسے کھانا کھلایا ہوتا تو آج اس کا ثواب تم میرے پاس اپنے لیے موجود پاتے. اور جیسا کہ دوسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ اگر تم نے اسے کھانا کھلایا ہوتا تو گویا تم نے مجھے کھانا کھلایا ہوتا. اس کے بعد اللہ کی طرف سے اس بندے کو یوں یاد دلایا جائے گا، یہ بات یاد دلائی جائے گی، یبن آدم، اے بنی آدم، استسقیتک فلم تسقنی، یاد کرو
میں نے تم سے پانی مانگا تھا لیکن تم نے تو مجھے پانی پلایا ہی نہیں۔ فقال، وہ یوں عرض کرے گا کہ یا ربی وکیف اسقیک وانت رب العالمین، یا اللہ تو تو خود تمام جہان والوں کا رب ہے، تو خود سبھی کو کھلانے اور پلانے والا ہے، تو خود تو سبھی کا رزاق ہے، رزق عطا کرنے والا ہے، پھر یہ کیا بات ہو گئی کہ یا اللہ تو نے مجھ سے پانی مانگا اور میں نے تجھے پانی نہیں پلایا، یہ کیا معاملہ ہو گیا؟ فیقول، تب اللہ کی طرف سے اسے یاد دلایا جائے گا، ان عبدی فلانا استسقاک فلم تسقی، یاد کرو کہ دنیا کی زندگی میں میرے فلان بندے نے تم سے ایک بار پانی مانگا تھا، تم نے تو اسے پانی پلایا ہی نہیں۔ اما علمت انک لو کنت سقیتہ لوجدت ذالک عندی، کیا تمہیں یہ بات نہیں معلوم؟ اگر تم نے اس دن اسے پانی پلایا ہوتا تو آج تم اس کا اجر و ثواب میرے پاس اپنے سامنے موجود پاتے۔ اور جیسا کہ دوسری روایت میں ہے کہ اگر تم نے اسے پانی پلایا ہوتا تو گویا کہ مجھے پانی پلایا ہوتا۔ پھر اللہ کی طرف سے ارشاد ہوگا، یا ابن آدم مرضت فلم تعودنی، اے انسان، اے آدم کی اولاد، میں بیمار پڑ گیا تھا، تم نے میری مزاج پرسی نہیں کی، میری خیریت ہی دریافت نہیں کی، میری عیادت کی تم نے کوئی ضرورت ہی نہیں سمجھی۔ قال، یا ربی کیف اعودک وانت رب العالمین، تب انتہائی حیران و پریشان وہ بیچارہ انسان یوں عرض کرے گا اللہ عز و جل کی خدمت میں، یا ربی، اے میرے رب، میں کیسے آپ کی مزاج پرسی کر سکتا ہوں؟ کیف اعودک، آپ کی عیادت میں کروں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ کیا ماجرا ہو گیا؟ وانت رب العالمین، یا اللہ، آپ تو خود ہی تمام جہان والوں کے رب ہیں، پھر آپ کیسے بیمار پڑ گئے اور میں یہ بندہ بشر، یہ کمزور و ناتواں، کہاں میں اور کہاں اے اللہ تو رب العالمین، میں کیسے تیری عیادت کرتا؟ یہ کیا بات ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ قال، اما علمت ان عبدی فلانا مرضا فلو كنت عدته لوجدت ذلك عندي او وجدتني عنده، کیا تمہیں یہ بات یاد نہیں ہے کہ دنیا کی زندگی میں ایک بار میرا فلاں بندہ جب بیمار پڑ گیا تھا تم نے اس کی عیادت ہی نہیں کی، اگر تب اس کی تم نے عیادت کی ہوتی وہاں دنیا میں تو آج تم اس کا اجر و ثواب یہاں میرے پاس اپنے سامنے موجود پاتے۔ یا فرمایا کہ او وجدتنی عندہ، اگر تم اس کی عیادت کے لیے گئے ہوتے تو تم مجھے وہاں موجود پاتے، یعنی اللہ کو وہاں موجود پاتے، مقصد یہ کہ اللہ کی رضا مندی، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی طرف سے اجر و ثواب، یہ تمہارے لیے یقینی ہو چکا ہوتا۔ تو اس اہم ترین حدیث میں ناظرین کرام، یہی قیمتی ترین پیغام اور یہ تعلیم مقصود ہے کہ دنیا کی زندگی میں ہمارے آس پاس، اس معاشرے میں، اس ماحول میں، اپنے ملنے جلنے والوں میں اگر کوئی بیمار ہے، ہمیں چاہیے کہ اس کی عیادت کی جائے، اس کی خبر گیری کی جائے، جس طرح بھی ہم سے بن پڑے ہم اس کے ساتھ تعاون کریں، ہم اس کے کسی کام آ سکیں۔ اور یہ کہ اگر کوئی بھوکا ہے تو اسے کھانا کھلایا جائے، کوئی پیاسا ہے تو اسے پانی پلایا جائے۔ تو یہ تمام اعمال، ان اعمال کی نسبت اور اضافت اللہ عز و جل نے، اللہ جو کہ رب العالمین، جو کہ بادشاہوں کا بادشاہ، جو کہ احکم الحاکمین،
ان تمام اعمال کی نسبت اور اضافت اللہ نے خود اپنی جانب فرمائی ہے کہ اگر مسکین کو بھوکے کو کھانا کھلایا گویا کہ خود اللہ کو کھانا کھلایا، پیاسے کو پانی پلایا تو گویا کہ خود اللہ کو پانی پلایا، بیمار کی عیادت کی ہے تو گویا کہ خود اللہ کی عیادت کی ہے۔ تو یہ بات بتانا اور سکھانا مقصود ہے کہ یہ کام، ان کاموں کی اللہ کے نزدیک اتنی بڑی اہمیت ہے، اور اگر یہ کہ وہ انسان جو کہ یہ کام انجام دیا کرتا ہو تو اللہ کے ہاں وہ اس قدر عظیم ترین اور اس قدر خوش نصیب ترین اور اللہ کے نزدیک وہ اس قدر محبوب ترین انسان ہے کہ جو بھوکے کو کھانا کھلائے، پیاسے کو پانی پلائے اور کسی بیمار کی عیادت کیا کرے۔ مزید یہ کہ وہ انسان کہ جس کی عیادت کی گئی ہو یا جسے کھانا کھلایا گیا ہو یا جسے پانی پلایا گیا ہو، تو ان کاموں کی جب اتنی بڑی اہمیت ہے تو مزید یہ کہ بالخصوص اگر وہ انسان کوئی صالح قسم کا انسان ہے، کوئی متقی ہے، پرہیزگار قسم کا وہ انسان ہے، اس کی اگر عیادت کی جائے گی یا اسے کھانا کھلایا جائے گا یا اسے پانی پلایا جائے گا، تو یہ عمل اور یہ عبادت جو کہ پہلے ہی بہت اہم ترین اور پسندیدہ ترین یہ عمل ہے، یہ عبادت ہے، لیکن اگر جس کسی کو کھانا کھلایا گیا یا عیادت کی گئی یا پانی پلایا گیا وہ متقی انسان ہے، تو پھر یہ عمل اس کی فضیلت مزید بڑھ جائے گی اور یہ عمل انجام دینے والے کے لیے اس کا یہ عمل مزید باعث اجر و ثواب بن جائے گا۔ کہ جس طرح مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی میں اللہ عز و جل کی جانب سے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جس نے میرے کسی دوست کو ستایا تو میری طرف سے اس کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ یعنی کسی بھی انسان کو ستانا، پریشان کرنا، دکھ پہنچانا، دل آزاری کرنا، نقصان پہنچانا، اس کا حق دبانا، وہ کسی بھی شکل میں ہو، کسی بھی طرح ہو، کسی بھی انسان کو تکلیف پہنچانا یہ بہت بڑا گناہ ہے اور یہ بہت بڑی برائی ہے، ناپسندیدہ ترین عمل ہے، قبیح ترین حرکت ہے کسی کو بھی تکلیف پہنچانا۔ لیکن اللہ کی طرف سے بطور خاص یہ ارشاد بلکہ یہ اعلان من عادا لی ولیا، کہ جس کسی نے میرے کسی دوست کو تکلیف پہنچائی، یعنی جو متقی قسم کا انسان ہے، پرہیزگار اور صالح قسم کا، عبادت گزار قسم کا انسان ہے، جس کسی نے اسے تکلیف پہنچائی تو معاملہ بہت زیادہ خطرناک ہو جائے گا۔ کہ فقد آذنته بالحرب، میری طرف سے اس کے خلاف اعلان جنگ ہے، اللہ کی طرف سے اس کے خلاف اعلان جنگ ہے کہ جو کسی متقی انسان کو تکلیف پہنچائے گا۔ اگر تو اسی طرح کسی بھی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی بھی پیاسے کو پانی پلانا، کسی بھی بیمار کی عیادت کرنا، یقیناً یہ افضل ترین عمل ہے، بہت ہی پسندیدہ ترین عبادت ہے، بہت بڑا کار خیر ہے۔ لیکن جس کسی کو کھانا کھلایا گیا، جس کسی کو پانی پلایا گیا، جس کسی کی عیادت کی گئی، اگر وہ متقی قسم کا انسان ہے تو پھر یہ عمل مزید پسندیدہ ترین قرار پائے گا۔ لہذا جو اللہ کے نیک بندے ہیں،
شریف اور اچھے متقی قسم کے لوگ ہیں، پرہیزگار نمازی قسم کے لوگ، کہ ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ وہ مسجد میں باقاعدہ پابندی کے ساتھ آمد و رفت کا سلسلہ ہے، نماز با جماعت ہے، اور ان کا حلیہ، ان کا لباس، ان کا انداز، ان کا سراپا، اس قسم کے لوگ کہ جن کا سراپا، جن کا حلیہ، جن کے طور طریقے، جن کا رہن سہن اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہو کہ یہ اللہ کا کوئی نیک بندہ ہے، پھر اگر وہ ضرورت مند ہو گیا کبھی زندگی کے کسی موڑ پر کہ اس کی مدد کی ضرورت ہے، اسے مدد کی ضرورت ہے، کہ تنگی ہو گئی ہے، پریشانی ہے، یا بیمار پڑ گیا ہے، تو اس قسم کے جو لوگ ہیں تو ان کا خیال رکھنا بطور خاص یہ مزید باعث اجر و ثواب ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہمارے سامنے یہ حدیث ہے جس کا نمبر ہے 518۔ فرمایا کہ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے، عود المریض واتبع الجنائز تذکرکم الآخرہ، کہ دیکھو تمہارے آس پاس اگر کوئی بیمار پڑ گیا ہو تو اس کی عیادت کیا کرو، اور یہ کہ اگر کبھی کوئی جنازہ ہو، کسی کی وفات ہو گئی، انتقال ہو گیا، تو جنازے میں شرکت کیا کرو، کیونکہ تذکرکم الآخرہ یہ اس قسم کے اعمال ہیں کہ یہ تمہیں آخرت کی یاد دلانے والے اعمال ہیں۔ ٹھیک ہے، انسان اگر مریض کی عیادت کرے گا یا کسی جنازے میں شرکت کرے گا، کہ جنازے میں شرکت سے مراد یہ ہے کہ نماز جنازہ میں حاضر ہو، انسان شرکت کرے، پھر اس کے بعد یہ کہ اس میت کو اٹھانا، کندھا دینا، تو کوشش کرے کہ میں بھی کندھا دینے والوں میں شامل ہو سکوں، ہاتھ بٹا سکوں، پھر یہ کہ میت کو قبرستان کی طرف لے جانے کا جو معاملہ ہے تو اس کے ساتھ چلنا، وہاں قبرستان تک جانا، پھر اس کی جو تجہیز و تکفین کے بعد کے جو مراحل ہیں کہ قبر میں اسے اتارنا، سپرد خاک کرنا، اللہ کے حوالے کرنا اللہ کے بندے کو، تو ان تمام مراحل میں انسان شرکت کیا کرے، تو جہاں یہ چیز انسان کے لیے باعث اجر و ثواب ہے اور اس چیز کی بڑی فضیلت اور تاکید و تلقین وارد ہوئی ہے، تو مزید ایک اور فائدہ کہ جو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تذکرکم الآخرہ، یوں یہ کام کرنے کی وجہ سے تمہارے دلوں میں آخرت کی یاد تازہ ہوگی کہ دنیا کی فنائیت، کہ یہ دنیا کی زندگی عارضی و فانی، نہ جانے کس کی زندگی کا چراغ کب بجھ جائے، تو یوں یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اور یہ کہ آخرت کی طرف ایک نہ ایک دن کوچ کر جانا ہے، لہذا وہاں کی تیاری کی فکر اور احساس، یہ چیز انسان کے ذہن میں ہمیشہ تازہ رہے، بیدار رہے یہ جذبہ، تو اس مقصد کی خاطر بھی انسان کو چاہیے کہ یہ سبق حاصل کرنے کے لیے مریض کی عیادت کیا کرے، اور یہ کہ جنازے میں شرکت کیا کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔